عالمی یوم قلب کی مناسبت سے شہر میں مختلف تقریبات فاروق ہسپتال ویسٹ روڈ میں بھی آگاہی کیمپ کا اہتمام کیا گیا کیمپ میں شہریوں کی آگاہی کے لیے مختلف سٹالز لگائے گئے شہریوں کی سکریننگ کی گئی اور ذیابتیز بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کے مفت ٹیسٹ بھی کیے گئے سی ای او فاروق ہسپتال ڈاکٹر صابر ملک کا کہنا تھا کہ دل کے امراض کی روک تھام کے لیے آگاہی دینا ضروری ہے ہمیں اپنے لوگوں کو اپنی کمیونٹی کو یہ آگاہی دینی چاہیے کہ لوگ اس وقت ہمارے پاس نہ پہنچیں جب ہارٹ اٹیک ہو چکا ہو بلکہ اس میں بہت سارا کام اس طرح سے کیا جا سکتا ہے کہ جس میں ہم اس مرض کے شروع ہونے سے پہلے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں ماہر امراض قلب پروفیسر وسیم نے بتایا کہ ورزش اور اچھی خوراک کے ذریعے دل کے امراض سے بچا جا سکتا ہے بہت ہی خاموش اکثریت ہے جن کو پتہ ہی نہیں کہ ان کو بلڈ پریشر ہے جن کو پتہ ہی نہیں کہ ان کو کولیسٹرول ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو کھانے پینے کی عادات ہیں ساتھ ہی ساتھ ہمارا سستی اور کاہلی اور نہ چلنا ہے یہ اس کو اور زیادہ بڑھاتے ہیں عالمی ادارہ صحت کے مطابق سالانہ 1,70,00,000 افراد دل کی بیماریوں کے باعث موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں کیمرامین عدنان کے ساتھ بلال چوہدری لاہور نیوز